آج کا سوال، صرف دنیا کی خیر کے لیے دعا کرنا کیسا ہے؟ آپشنز ہیں، اے خنزیر کا گوشت کھانے کی طرح ہے، بی کوئی حرج نہیں، اللہ سے ہی تو مانگ رہے ہیں، سی آخرت کی خوشی میں کوئی حصہ نہیں ملے گا، ڈی کوئی حرج نہیں، دعا عبادت ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔